अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अहम खबर आप लोगों के सामने रखने जा रही हूं, लेकिन वीडियो के स्टार्ट में आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आप सब ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जो वीडियोस देखते हैं लाइक शेयर और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक मस्त दे दिया करें। आज के एजेंडा की तरफ आते हैं, आज के एजेंडा नंबर 1 की तरफ। और सबसे पहले जो आप लोग से यहाँ पे खबर शेयर करने जा रही हूँ वो शाहिद खाकान अब्बासी, जिन्होंने इस्लामाबाद में मिफ्ता इस्माइल के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये ऐलान किया कि 6 जुलाई को वो बाकायदा तौर पर आवाम पाकिस्तान पार्टी की बुनियाद रख रहे हैं, यानी लॉन्च करने जा रहे हैं। और ये जो आवाम पाकिस्तान पार्टी है ये आपके लिए क्या करेगी? कुछ भी नहीं करेगी। मैं अभी से बता रही हूँ, कुछ भी नहीं करेगी। वही जो छोटी बड़ी सियासी जमातें आई हैं पाकिस्तान में लॉन्च हुई है, उसी तरह ये एक सियासी पार्टी जो है वो एक लॉन्च कर दी गई है। शाहिद खाकान अब्बासी जो कल तक नवाज शरीफ के ज़ेर सायत है और फिर उसके बाद उनके दिल में कुछ दर्द उठा और उन्होंने उनसे काफ़ी, हम देख रहे हैं काफ़ी अरसे से कि वो उनके अगेंस्ट रहे हैं। उनकी मीटिंग्स में भी शिरकत नहीं करते थे, उनके खिलाफ भी कोई ना कोई छोटी बड़ी स्टेटमेंट आ जाती थी उस पार्टी नून लीग के खिलाफ, और वो काफ़ी नाराज़ भी रहे हैं। उनको नवाज शरीफ की जानिब से काफ़ी दफ़ा ये पैगाम भी भेजा गया कि बहुत सी ऐसे मौके हुए हैं कि वो अगर आना चाहते हैं तो वो आ सकते हैं शाहिद खाकान अब्बासी। लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो रूठ के बैठ चुके थे, उनके दिल में आवाम के लिए दर्द उठ चुका था और उन्होंने कहा कि नहीं, मैं सियासी पार्टी बनाऊंगा और मैं जो पाकिस्तान है उसकी मुस्तकबिल को बदल कर रख दूंगा। उसी तरह जैसा कि माजी में तमाम छोटी बड़ी सियासी जो जमातें हैं वो लॉन्च हुई और उन्होंने पाकिस्तान के साथ क्या किया वो सबके सामने है, मैं रिपीट नहीं करूंगी और ज़रूरत भी नहीं है। बच्चा बच्चा जानता है कि इस मुल्क के साथ क्या हो रहा है और ये पार्टीज़ क्या कर रही हैं। कोई ज़रूरत नहीं है इतनी पार्टीज़ लॉन्च करने की, जो ऑलरेडी मौजूद हैं उनकी अगर गर्दन दबोच ली जाए, उनको ठीक कर दिया जाए तो वही बहुत है। खैर, शाहिद खाकान अब्बासी ने क्या कहा और अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में और नई पार्टी लॉन्च करते हुए और उनके दिल में क्या दर्द था आवाम के लिए, उन्होंने किस तरह बयान किया, वो कुछ यूँ है कि जो शाहिद खाकान अब्बासी हैं उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन बजट जो है वो पेश किया गया है। ये किसको नहीं पता कि बदतरीन बजट था, और जितना भी इन्फ्लेशन बढ़ती जाती है और आने वाले बजट जो हैं वो इससे भी ज़्यादा बदतरीन होते जाएंगे। बजट में फिर मफाद परस्त टोले को छूट दे दी गई है। हुकूमत को सबसे पहले अपने अखराजात में कमी करनी चाहिए थी। जो शाहिद खाकान अब्बासी हैं उन्होंने मजीद ये कहा, हमारी सोच क्या है, हम किस किस्म की हुकूमत चला रहे हैं, अपने अखराजात कम नहीं करेंगे लेकिन अवाम पर मजीद बोझ डालते जाएंगे। ये खैर एक सियासी स्टेटमेंट है, अवाम को जज्बाती नहीं होना चाहिए। हर कोई ये जो सियासतदान है वो यही बात करता है कि जो अवाम है उस पर बोझ डाला जा रहा है, लेकिन थोड़े अरसे बाद यही जो अवाम के लिए जिनका दुख होता है, दर्द होता है उनके दिलों में, वो दोबारा से लूट और खाने में लग जाते हैं, लूट मार में लग जाते हैं। मौजूदा मैं मायूसी की बात नहीं कर रही, लेकिन ये हकीकत है और हकीकत से मुंह नहीं मोड़ना चाहिए। अब मैं ये नहीं कह सकती कि शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो पार्टी लॉन्च करने जा रहे हैं, फला कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, और अवाम ये कहेगी कि आप ज़रा वेट कर लें, तहम्मुल का मुजाहरा कर लें, क्या पता वो कुछ अच्छा करने जा रहे हो। उम्मीद और दुआएं यही है कि जो भी करें अच्छा करें, लेकिन जिस तरह का इतना बुरा एक्सपीरियंस रह चुका है तो उस एक्सपीरियंस के बेस पे ये कह रहे हैं कि कोई भी इस मुल्क के लिए कुछ नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता। जिस तरह से इस मुल्क का हाल हो चुका है ना, अब बिगड़ चुका है, अब कुछ भी इस मुल्क का नहीं हो सकता। उन्होंने कहा, शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, मौजूदा बजट पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन बजट है। ये बजट अवाम और मुल्क की मईशत के लिए तबाहकुन साबित होगा। इस बजट में सारा बोझ तनख्वाहदार तबके पर डाला गया है। दूध और बच्चे की खुराक पर भी टैक्स लगा दिया गया है। मेडिकल आलात पर भी टैक्स जो है वो लगा दिया गया है। खैर, उन्होंने कुछ तजावीज़ भी पेश की कि इस तरह से जो बजट है वो उसको कम किया जा सकता था, अखराजात को कम किया जा सकता था, इन इदारों को बंद करके इस तरह से प्राइवेटाइज करके और इस तरह से खैर बहुत कुछ उन्होंने मजीद काफ़ी डिटेल है, वो जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस आप उनकी सुन लीजिएगा। खैर, मकसद ये था बात करने का कि शाहिद खाकान अब्बासी भी मैदान में उतर गए हैं और वो भी सोच रहे हैं कि नई पार्टी लॉन्च करेंगे और वो पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छा करेंगे। हमारी उम्मीद यही होती है कुछ अच्छा करें, लेकिन दूसरी जानिब जो वज़ीर इत्तलात हैं उन्होंने अता तारड़ ने भी इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को, जो शाहिद खाकान अब्बासी और उनने साथ जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मिफ्ता इस्माइल समेत, उनका जवाब जो है तुर्की बतुर्की दिया है और उन्होंने कहा कि मैं चुप नहीं रहने वाला, मैं तो जवाब दूंगा हर सूरत में। आप लोगों ने जो इल्ज़ामात लगाए तो अता तारड़ ने कहा कि आप लोगों ने जो है वो किताब, दोनों मेरे भाई हैं लेकिन दोनों ने जो किताब है बजट वो सही तरीके से पढ़ी नहीं है। उन्होंने कहा कि जो 1500 अरब है
وہ PST بھی لگے ہیں بجٹ میں. تو PST بھی جو ہے وہ CPEC جو انڈر پروجیکٹس ہیں وہ سارا کچھ اس حوالے سے ہے. تو انہوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا عطا تارڑ نے کہ انہوں نے کتابی صحیح طریقے سے بجٹ جو ہے وہ پڑھی نہیں ہے. اور مزید انہوں نے کہا عطا تارڑ نے, کیونکہ انہوں نے لفظاً پر لفظاً جواب دیا ہے, ایک بات کا جواب دیا عطا تارڑ نے. انہوں نے کہا کہ شاہد صاحب نے اخراجات میں کمی کا کہا, اخراجات ایسے ہی کم نہیں ہوتے, ڈاؤن سائزنگ کی جاتی ہے. عطا تارڑ نے مزید کہا کہ وزیر اعظم خود بھی مراد نہیں لیتے, کابینہ اراکین بھی نہ مراد اور نہ تنخواہ لے رہی ہے. یعنی عطا تارڑ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ نہ تو وزیر اعظم تنخواہ لے رہے ہیں اور نہ ہی جو کابینہ ہے وہ بھی مراد اور تنخواہ لے رہی ہے. بہت سارے محکمے اور ڈویژن بند ہو گئے, مطلب فیوچر میں بند ہوں گے یا انہیں ضم کیا جائے گا. اخراجات میں کمی واضح طور پر کی جا رہی ہے. اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر نے کہا کہ شاہد خاقان کو جواب دیا اور کہا کہ آپ کی تو بہت بڑی ایئر لائن تھی, آپ کو بھی تو یہ کرنا چاہیے تھا, انہیں PIA کی نجکاری خود کرنی چاہیے تھی. PIA کی نجکاری کا معاملہ اگست میں شفاف طریقے سے مکمل ہوگا. دوسری طرف جو مفتاح اسماعیل ہیں انہوں نے جو الزامات لگائے, جو کہ وزیر خزانہ تھے نون لیگ کے دور میں, کون نہیں جانتا, ان کو کوکومو والے جن کو سبھی جانتے ہیں, ان کا جواب بھی دیا ہے عطا تارڑ صاحب نے. اور انہوں نے جو جواب دیا عطا تارڑ صاحب نے, انہوں نے کہا کہ جو مفتاح صاحب ہیں ان کے دور سے جو ہے وہ مہنگائی اب کم ہوئی ہے. یعنی اب جا کے خود ہی عطا تارڑ صاحب نے سوالیہ نشان اٹھا لیا ہے کہ اس دور میں جو تھی مہنگائی تو تھی, یہ بات وہ مان گئے کہ اب اس دور میں کم ہوئی ہے. اس دور میں جب مفتاح اسماعیل صاحب تھے تو اس دور سے مہنگائی کم ہوگی, لیکن یہاں وہ مان گئے یہ بات کہ اس دور میں بھی مہنگائی ایٹ لیسٹ تھی. جب آپ یہ کہتے تھے کہ مہنگائی نہیں ہے, مہنگائی کو کنٹرول کر دیا. مفتاح اسماعیل جو ہیں وہ آپ کے کوئی راکٹ سائنسدان ہیں, کوئی بڑے ہی اعلیٰ پائے کے کوئی آپ لوگ ان کو وزیر خزانہ لے کر آئے اور بڑی تعریفیں کیا کرتے تھے. لیکن جب انہوں نے تنقید کی آپ کے اوپر, آپ کی پارٹی کے اوپر, تو آپ نے بھی جواب دیتے ہوئے یہ تو ثابت کر دیا کہ مہنگائی کسی بھی آپ کے دور حکومت میں نہیں کم رہی. اس دور حکومت میں بھی مہنگائی تھی, اس میں بھی مہنگائی ہے. خیر جو بھی حکومتیں آ رہی ہیں یا جو بھی آئیں گی یا جو بھی گزر چکی ہیں, مہنگائی جو پاکستان کی قسمت میں لکھ دی گئی ہے, بجلی کا نہ ہونا لکھ دیا گیا ہے, لوڈ شیڈنگ لکھ دی گئی ہے, ہر طرح کے جو مشکلات ہیں وہ پاکستان کے لیے لکھ دیے گئے ہیں. اور اب یہ جو خبر دینے چاہ رہی ہوں یہ بھی پاکستان سے ریلیٹڈ ہے, اور یہ یہی خبر ہے کہ پاکستان کو جو اس کا صحرا تھا, پاکستان کے سر پہ سب سے نیچے رہنے کا کیا ہے, بدترین جو کیا کہتے ہیں پاسپورٹ کا جو اعزاز گلے میں لے کے گھوم رہا ہے پاکستان, وہ ابھی بھی اس کے سر پہ ہی قائم ہے. وہ کسی نے بھی اس سے نہیں چھینا. پاکستان کے سیاستدان تو یہ گولہ باری کرتے رہتے ہیں, لیکن ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ جو پاکستان کا اس ٹائم جو پاسپورٹ ہے وہ کتنا ویک ہے. اور اس حوالے سے خبر دوں آپ کو, دنیا کا ویک ترین پاسپورٹ ہے, اس میں پاکستان چوتھا ملک قرار پایا ہے. آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو پاکستانیوں کو اور ہماری اس سو کال حکومت کو کہ جو پاکستان کا یہ صحرا ہے وہ اس کے سر پہ قائم ہے. اور چوتھا جو بدترین پاسپورٹ ہے, جو ویک ترین پاسپورٹ ہے, وہ ویک ترین پاسپورٹ کا جو اعزاز ہے وہ پاکستان کے سر سج چکا ہے. مجموعی طور پر پاکستان پاسپورٹ کے حصے میں 104ویں نمبر پر آیا ہے, اور اس پر 34 ممالک میں ویزا فری داخلہ ممکن ہے. 34, جسٹ 34. اوکے. پاکستان سے نیچے عراق 105, شام 106 نمبر پر اور افغانستان 107 نمبر پر آیا ہے. اب یہ خوشی نہ منائیے گا کہ چلیں باقی ممالک جو ہیں ان سے تو اوپر ہیں. یہ شرم کا مقام ہے اس ٹائم ہمارے لیے کہ چوتھے نمبر پر پاکستان اس ٹائم کمزور ترین پاسپورٹ کی لسٹ میں آ گیا ہے. اور جو سنگاپور ہے وہ پاسپورٹ رکھنے والے 195 ممالک میں ویزا کے بغیر سفر کر سکتے ہیں. یعنی جن کے پاس سنگاپور کا پاسپورٹ ہوگا وہ 195 ممالک میں ٹریول کر سکتے ہیں. اور پاکستان کتنے میں کر سکتے ہیں؟ 34. ٹھیک ہے. فرانس, جرمنی, اٹلی, جاپان اور اسپین کے پاسپورٹ مشترکہ طور پر دوسرے نمبر پر موجود ہیں, جن کے حامل افراد کو 194 ممالک میں ویزا فری رسائی حاصل ہو سکتی ہے. اور پاکستان کی کتنی؟ 34. آسٹریلیا, جنوبی کوریا, فن لینڈ, آئرلینڈ, سویڈن اور نیدرلینڈ کے پاسپورٹ 193 ممالک میں ویزا فری داخلے کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے. اور پاکستان کتنے ممالک میں کر سکتے ہیں؟ 34. بیلجیم اور برطانیہ کے حصے میں چوتھا نمبر آیا, اور ان ممالک کے پاسپورٹ سے 192 ممالک میں ویزا فری
آپ رسائی حاصل کر سکتے ہیں. رپیٹ نہیں کروں گی, پتہ ہے نا پاکستان کا 191 ممالک میں ویزا فری داخلے کے ساتھ ناروے, پرتگال اور سوئٹزرلینڈ کے پاسپورٹ مشترکہ طور پر 5ویں نمبر پر ہیں, اور پاکستان پھر بھی میں نے کیا کہا کہ 34 ممالک میں خالی اس کا ویزا فری ہے. انٹری آپ کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس پاکستان کا پاسپورٹ ہے. تو یہ شرم کی بات ہے ہمارے پاس کہ ہم کیوں توجہ اس طرف نہیں دے رہے. حکومت سو رہی ہے اور وہ سوتی رہے گی, نئی پارٹی ہے وہ لانچ ہوتی رہے گی, ہر آ کے پاکستان کو بیوقوف بناتا رہے گا. لیکن یہ شرمناک جو خبر میں نے آج شیئر کی, جو بدترین خبر شیئر کی ہے, اس پہ کوئی نوٹس نہیں لے گا, اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دے گا, اور جیوے پاکستان کرتا رہے گا, اور پاکستان اسی طرح سے 4تھے نمبر پہ ہی رہے گا. اللہ نہ کرے کسی کو ہوش آ جائے اور ذرا ہمارے پاسپورٹ کو سٹرونگ کر دے, مضبوط ترین کر دے, جیسے سنگاپور اور دوسرے ممالک کے چلیں ٹاپ پہ نہ جائیں, 5ویں 4تھے نمبر پہ ہی ایٹ لیسٹ پاکستان کو تھوڑا سا اس کا پاسپورٹ جو ہے اس کو سٹرونگ کر دینا چاہیے. اب اس کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے. کس طرف خیر توجہ دلاتے رہیں گے ان حکومتوں کو, خود تو سوئے پڑے ہوئے ہیں یا ملک کو لوٹنے میں اور عوام کے اوپر ٹیکسز لگانے میں. خیر آج کی ویلوگ سے اتنا ہی, آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی نئے ویلوگ میں. انٹل دین اللہ حافظ.